تیرے نام نام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں ملک اشرف اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ملک اشرف آفیشیل. میں آیا میں آخر ڈورا تے جانا چکر سکر لاما. یہ میری پیاری جی نکی نکی جی بہڑ, یہ ساری منج, وہ گاں کھڑی پرو کھڑا بچہ جڑا ہوں جڑے کٹک ہو تے وہ اساں کار چھوڑائی زبا. تے میں کہنا تے ایک تا گھا وی سیٹ کیتی ہاں تے ڈورا دیر چکر لائی آواں کیونکہ اج ووٹاں دی ہیں ہنے ووٹ دتا کہ ایسے وال دیکھ سم شام چار روپے من جی ایک تا موبائل سگنل اج ہن بند. اے کھڑو تے میرا پیارا جی نکا جی بچہ کیونکہ یہ نا وہ یہ گاں وہ مجھ یہ بچہ بچی یہ بچہ یہ چھ مہینے کا تاکہ سردیوں میں بھی تو گرمی میں بھی جڑا ہے اتنا کھڑے رہنا. یہ بیٹھیاں ہیں بکریاں, یہ والا گوڑا بیک سائڈ سے جانا رہا گھوم صاحب. آج یہ میرے ہی بس پہلا ہی ہارڈ میرا موٹرسائیکل چلاؤن دا پہ اتنا دکان ہوں باقی اتنا بھی ہونے جتنے بھی یعنی کہ ہائی اتنا ٹوٹلی جڑے نا سارا کچھ جڑا نا بس ایک دو ٹبا ہی سائڈ سے بیٹھے بس پتے ویکھو نا سارا ماحول ساری علاقہ دیکھو بالکل ہی ویکھ لو سب سکون نہ شور شرابہ نہ کچھ ہی سائڈ سے گیا سارا گھر بالکل ولیج گھر گیا گاؤں سارا جی واسطے میں ان شاء اللہ ایک پراپر ویڈیو بنا کے نا سینڈ کرو گا سارے جڑے اردو سے زیادہ ہیں بس بلاک ہو سارے چیزیں ختم. اج تو بھائی گل سما کہ اج الیکشن دی وجہ تو نا سارا ڈی دا جڑا نا بالکل سارا ڈی سگنل دی ایک بھی کٹ گیا. یہ دیکھو یہ لکھو یہ اسی کہ آگے احتیاط ہے گہرائی سے بچے گہرے کھائیے. یہ وہ سامنے دیکھو نا یہی وے بالکل گہری کھائی ریت ریت کھلے ہوتا لیکن ہوں ریت ہونی ہے ریت کے اندر لیکن ہوں جڑا ہے سارا سامان جی حال رکھتا سارے چینل کو سبسکرائب نہیں مارا تو سارے چینل کو مارو جی سبسکرائب اور جڑا یہ مزدار ہاں شروع لیکن شروع تو اصل پہلے ہی کر چکے تھے لیکن میں کہ بس جا سینٹر کے بچوں پچ کی سکے کبوت کو بھی اصل دوارا سٹارٹ کرتا ہوں ماشاء اللہ کے نالے دے پے ویسا رات جگہ یہ دیکھو سارے گھنیا تو چھوٹے چھوٹے گھر یہ دے پے یہ ہی وے کنک بھی ماشاء اللہ جڑا چنگی ساری صحیح پی ہے جی جی ویسی یہ ویسی ویسی ماشاء اللہ یہ جڑا یہ دے پے کنک ماشاء اللہ چون وڈی وڈی صحیح پی ہے تو میں تو سامنے الیکشن والا جڑا رش دکھاوا نا سامنے بھی ورتو سڈے تھے پہ اس موٹر سائیکل ودا نہیں واسطے نہ تھوڑا جو ہے تھکیاں دی وجہ تو سامنے جڑا ہے نا وہ ہونے پہن الیکشن ہونے پہن الیکشن کی وجہ سے کیونکہ پیچھے رہ گئے تقریباً ڈیڑھ گھنٹے بعد پولنگ ملتی ہے گنتری بل سارا جڑا ہے نا رزلٹ ہوتے اتنا سارے کو ہونے چڑھ ہوئے وہ بھی جڑا نا جانا میں اتنا اتنا ہی ہم ہی نا ہوں جانا میں سعودی عرب چلا گیا ہوں میں جانا واسطے آیا تو وہ بھی اتوں جڑے نا سارے دے سارے جڑے ہیں تو سارے زمین دیش کے اتوں چلے گئے ہیں باقی جڑا ہے کہ اصل میرے سامنے جڑا دیر کا ماشاء اللہ یہ بھی جڑا نا یہ سامنے رہتے پہن ٹائم اور ٹائم جانا پولنگ بھگتا کے آدھے پہن انہوں نے دکھائی پہ ڈیوٹی تو ڈہ نہ پاؤں خیر میں
ਤਾਂ ਸਕੂਨ ਅਸਲੂ ਹੈ ਪਿਓ ਤਾਂ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੈ ਆਪਣੇ ਭਾਜੀ ਰੱਖੇ ਪੈਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਵੇਂ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਪਤਾ ਪਿਆਰ ਪਰ ਬੰਦੇ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਕਸਰ ਚਾਚੂ ਦੇ ਘਰ ਦੂਜਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਚਾਚੂ ਦੇ ਘਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਹੁਣ ਵੀ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਆਪਣੇ ਘਰ ਕੋਲ ਮੇਰਾ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਘਰ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਲੋਕ ਬਣ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਮੁੱਠਾ ਕਰੋ ਹੈ ਤਾਂ